माधुरी नॉवल साइयाँ। असलम बिस्मा भट्टी किस्त नंबर 15। उसे नींद नहीं आ रही थी। वो मुसलसल करवटें बदल रहा था। उसका चेहरा उसे बहुत तंग कर रहा था। आज दोपहर में फिर वो बेजान की बेरुखी को बहुत मुश्किल से बर्दाश्त कर पाया था। उसकी दिल अजीज फुफू भी नहीं देख रही थी। सब सैफ को नहीं बुला रहे थे। सब उसके जवाब को किसी खातिर में नहीं ला रहे थे। सबको ये नज़र आ रहा था कि कैफ की खातिर सैफ ने यह सब किया, लेकिन सबको ये नज़र आ रहा था कि सैफ ने कैसे सख्त दिल से बेहिसी से अनाबी को पेश करने की तजवीज़ दी थी। उसका दिल ही कंपा नहीं था कि उसकी मांग है और वो कैसे अपनी इज्जत को पेश कर रहा था। उसे सबको समझाना नहीं आ रहा था और ना कुछ समझ रहा था। उसकी आंखों में रह रहकर अनाबी का चेहरा आ रहा था। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ सही। ये जुमला रह रहकर उसके कानों में गूंज रहा था। जब से वो गई थी उसका चैन साथ ले गई थी। जब तक वो यहाँ शाह हवेली में थी तो उसकी मोहब्बत को महसूस करना सैफ का मामूल था। उसे इल्म ही ना हुआ कि कब सैफ यूसुफ शाह बुरी तरह से अनाबे का आदी हो चुका था। अब वो पास नहीं थी तो उसका रोता चेहरा, इल्तिजा करता चेहरा बार बार सैफ को तकलीफ़ दे रहा था। अपनी बेचैनी से तंग आते वो उठ बैठा। आंखों में फिर उसकी खिलखिलाती हंसी आ गई। प्लीज़, अपने बालों को उसने हाथों में जकड़ लिए। आंखें जब्त से बंद कर लीं। सैफ यूसुफ शाह को बस एक बार मोहब्बत हुई थी और अब वो भी नहीं रही। तुमसे सिर्फ हमदर्दी है अनाबिया। तैश में खुद से कह रहा था कि उसके नाम को अदा करते से दिल धड़क उठा था। उसकी आंखों की पुतलियाँ साकत हुई। मैं आपको खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर दूंगी। उसकी बात कही हुई सैफ यूसुफ शाह को साकत कर गए। नहीं, नो। पूरी धड़ से अपना तकिया उठाकर वो ज़मीन पर फेंक चुका था। उसकी हालत काबिल फ़िक्र थी। वो उस दिन से नहीं सो पाया था जब से वो गई थी। सैफी। तभी दरवाजे पर कैफ ने दस्तक दी। सैफ ने गहरे सांस लिए लेकिन कैफ की तरफ नहीं देखा। वो इस वक्त पानी लेने की घर से किचन की तरफ जा रहा था कि सैफ के दरवाजे के पास से गुजरते उसकी धाड़ पर वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गया था और सामने सैफ की हालत पर वो शॉक्ड था। तुम ठीक हो? उसकी हालत के पेश नज़र उलझ कर पूछा। सैफ ने सर उठाकर उसे देखा। कैफ चलता हुआ उस तक आया। क्या हुआ? उसकी सुर्ख आंखों पर वो हैरानी से बोला, एक काम कर दोगे? आस उम्मीद से कैफ को देखते का बोल, पूछ क्यों रहा है? भाई था कैसे? उसकी तकलीफ़ को ना समझता था। उसे कहो मुझे याद ना आया। कहोगे? उसके हाथों को मार से पकड़ते का किसे? कैफ को समझ नहीं है। वो जो मेरी नींदें चैन साथ ले गई। उसके हाथों पर सर रख वो ज़ब्त के मरहल से गुजर रहा था। कौन सैफी? उसकी जुनूनी हालत पर हैरान था। ऐसी हालत उस वक्त भी नहीं थी सैफ की जब उसे किसी लड़की ने इनकार किया था। बकौल सैफ के वो उसे बेइंतहा मोहब्बत करता था। अब ये कौन थी जिसने सैफ का अंदर बार हिला कर रख दिया था? कौन? कोई नहीं। नाम लेने लगा था कि उसके हवास जरा जागे कि वो कैसे उसका नाम ले, जिसकी वजह से सारी शाह हवेली उससे मुंह मोड़े हुए थी। उसके हाथों से हाथ निकाले और बेड से उठ गया। बात बताना सैफ, कोई मसला है? उसके पीछे आते वो बोला, नहीं, बस कोई ख्वाब देख लिया था। सैफ ने खिड़की को खोलते कहा, एसी लगा हुआ है, तुझे गर्मी लग रही है, तू ठीक है? कैफ को उसकी हालत सही नहीं लग रही थी। हाँ, बस अजीब ख्वाब था, घबरा गया था। कोई नहीं, तू जा सो जा जाकर, मैं ठीक हूँ। उसकी तरफ देखते का पक्का? कैफ ने पूछा तो सैफ ने मुस्कुराकर सर हाँ में हिलाया। कैफ उसको फिलहाल मजीद उलझा नहीं सकता था। खामोशी से कमरे से चला गया। सैफ ने गहरा सांस लिया और बाहर देखने लग गया। उसे अपनी हालत नहीं समझ आ रही थी। उसकी हसरत है ना, जिसे दिल से मिटा भी ना सकूं, ढूंढने उसको चलाऊं जिसे पा भी ना सकूं। इस तरह सोहे सर रख के मेरे जानों पर अपनी सोई हुई किस्मत को जगा भी ना सकूं। सुबह उसकी आंख खुली तो दिमाग ने साथ नहीं दी कि कहाँ है। तभी सामने शीशे में अपना अक्स पाते उसका दिमाग भाग से जागा। बेड के बिल्कुल सामने शीशा था, यानी जिस तरफ हम लेटी थी उसकी सीध में शीशा था और उसमें एहसान शाह की मगरूर तस्वीर वाज़ेह थी जो दूसरी तरफ दीवार पर फ्रेम में लगी थी। उसे रात का मंजर याद है जब वो उसे अपने हिसार में कमर पर मन मानियाँ कर रहा था और उसमें ज़रा हिम्मत नहीं रही थी कि मना करते। फिर जब सुना था तो आर्डर दिया था कि बेड पर लेटूं। बेशक बाद में तंग नहीं किया, लेकिन उसकी सांस ज़रूर तंग हो गई थी। खुद तो वो फटाफट सो गया था लेटते ही, और वो कितनी देर जागती रही, आंखों से छत को घूरती रही थी। इतना आसान भी नहीं था इस शाम के कमरे में रहना। साद शुक्र कि उसने सारी रात तंग नहीं किया था।
اٹھتی اس پر گولی ڈالی اور پھر واش روم چلے گئی تیار ہونے کے لیے۔ وہ تیار ہو رہی تھی جب وہ اٹھ کر واش روم گیا تھا۔ اس دوران ان کی کوئی گفتگو نہیں ہوئی تھی۔ کچھ دیر بعد واش روم سے نکل کر وہ ڈریسر کے سامنے اور کف بند کرنے لگا۔ اس کی نظر ایسے شیشے میں گئی جہاں مام کا عکس نظر آ رہا تھا۔ وہ بیڈ پر بیٹھی چوڑیاں پہن رہی تھی اور آنکھوں میں تیش لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ اس کی گھڑی پر سنجیدگی سے پوچھا۔ تم نے جو رات حرکت کی نا، بھولی نہیں ہوں میں، دانتوں کو پیستے کا۔ وہ جو اس وقت سنجیدگی لیے ہوئے تھا، رات کے اس حسین منظر کو دوبارہ یاد کرتے مسکرایا۔ یہ ماہم کو آگ لگانے کے لیے کافی تھا۔ جان جو گئی تھی وہ کہ اس کی مسکراہٹیں کیوں ہیں ابھی تک اس اثر سے باہر نہیں آ سکی کیا؟ اس پر ایک مسکراہٹ اچھلتا ماہم کو سلگا گیا تھا۔ ایکسکیوز می مسٹر عصام شاہ، بھول ہے آپ کی؟ مام شاہ کمزور اعصاب کے مالک نہیں، یہ تو تم تھے جو ذرا پاس آ گئے۔ آئندہ سے خیال کرنا، اس کی طرف تیکھے چتونوں سے دیکھ کر کہا۔ عصام کا دل کیا کہ دل کھول کر ہنسے۔ کافی دلچسپ بیوی ملی تھی اسے، لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ کوئی ٹریلر بھی دکھا دوں۔ اپنے بالوں کو جیل سے سیٹ کرتا وہ ماہم کو مزید زیچ کرنے لگا۔ بہت مزہ آ رہا تھا اسے آگ لگانے میں۔ واٹ، تم باز آ جاؤ عصام شاہ۔ اس کے پیچھے کھڑے ہو کر دانت پیسے۔ ایسے کیسے مسز عصام شاہ؟ شیشے میں اس کے تپے ہوئے چہرے کو دیکھ کر مزید گہری نظروں سے دیکھا۔ عصام، مام نے دانت کچکچائے۔ وہ پلٹا اس کی طرف جو کھاد جانے والی نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ عصام سائیڈ ہنسا اور اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر جھٹکے سے خود کے قریب کیا۔ وہ بکھلاتی اس کے کندھے تھام گئی، آنکھوں میں حیرانی تھی۔ تمہیں تانگ کرنے کا تو مجھے پرمٹ ملا ہے، اس کی آنکھوں میں دیکھتے گمگیر آواز میں کہا۔ مام کا دل دھڑک اٹھا تھا۔ اس کے دل کی سپیڈ وہ محسوس کر چکا تھا۔ مسکراتا اس کی گردن میں منہ دے گیا۔ مام کے پسینے چھوٹ گئے۔ عصام شاہ کی قربت جان لیوا تھی۔ غصے میں سنانے کی بجائے وہ سوئے ہوئے شیر کو جگا گئی تھی۔ اس کی گردن میں اس نے گہرا سانس لیا۔ اس کے بالوں کی بھینی بھینی خوشبو اس کے جسم سے اٹھتی دل فریب خوشبو عصام شاہ کے اعصاب پر حاوی ہو گئی تھی۔ مقیم نے اس کے گردن کو سختی سے پکڑا۔ اس کے گردن پر بوسہ دیتے اس نے وہاں اپنے دانتوں سے دباؤ دیا کہ وہ سی کرتی مزید اس میں سمٹ سی گئی۔ سوچا تھا کہ عصام شاہ کبھی مہم کی قربت میں نہیں بہکے گا، لیکن تمہاری خوشبو نے میری تشنگی بڑھا دی۔ اس کے کان میں سرگوشی کرتے وہ مہم کو شرم سے لال ہونے پر مجبور کر دیا۔ شادی سے پہلے کوئی بہت دبنگ بنتا تھا کہ سمٹی سی حالت اس کا لال ہونا عصام کو تقویت دے رہا تھا۔ تبھی اس پر چوٹ کی، اب تانگ کیے بنا مزہ نہیں آ رہا تھا۔ مہم نے خون خار نظروں سے اسے دیکھا۔ تمہارے نکاح میں ہو اس لیے تم پاس آ جاتے ہو، ورنہ مہم سعید شاہ نے کسی کی آنکھ کی چمک بننا بھی گوارا نہیں کیا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتے وہ اپنے ٹون میں واپس آ چکی تھی۔ امپریسو، اس کی ناک سے ناک جوڑتے دل فریب آواز میں کہا۔ مجھے انابیہ پسند ہے۔ پھر سے مہم کے کانوں میں وہ جملہ بازگوش کیا جس نے مہم شاہ کو تباہ کر دیا تھا۔ مجھ میں کہیں انابیہ تو نظر نہیں آ رہی۔ اب تانگ کرنے کا موڈ مہم کا تھا۔ عصام شاہ نے اسے چونک کر دیکھا۔ مہم، اس کا لہجہ سخت تھا، ماتھے پر شکنیں نمودار تھی۔ کیا مام، حسن پرست ہو کیا؟ اس کی آنکھوں میں دیکھتے وہ عصام شاہ کو آگ لگا گئی تھی۔ یہ کیا بکواس، جانتی بھی ہو کیا بول رہی ہو؟ اس کی آنکھوں میں غصے سے دیکھتے گرایا۔ میں صحیح کہہ رہی ہوں، کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ ایک رات میں کوئی کسی سے محبت کر لیتا ہے۔ میرے اتنے پاس کیسے آ گئے؟ کیونکہ بقول عصام شاہ، مہم شاہ تو شاہ حویلی کی بیٹیوں جیسی نہیں ہے۔ اس کے کلر پر انگلیاں چلاتے بڑے مزے سے وہ طنز کر رہی تھی۔ عصام شاہ کو اپنے جملے یاد ہے جب اس نے مہم سے یہ کہا تھا، تو اسی طرح کہہ دو کہ عصام، تمہارے ہر بول سے مجھے فرق پڑتا ہے۔ اس کے ماتھے پر بوسہ رہتے اس کی بات کا رخ دوسری طرف لے گیا۔ وہ بھی عصام شاہ تھا، آگ لگانے میں زیادہ ماہر تھا۔ انتہائی بدتمیز ہو تم، اس کو دور کرتے جال بھن کر بولے۔ نیچے چلو، یہ نہ ہو دیر ہو جائے اور حویلی والے ہماری دیر کو کچھ اور ہی سمجھے۔ دروازے کی طرف قدم لیتے وہ اسے مزید سلگا گیا تھا۔ وہ سرخ چہرہ لیے اس کی پشت کو غصے سے دیکھنا نہ بھولی اور تن فن کرتی اس سے پہلے دروازے سے باہر نکلی۔ عصام شاہ کے ہونٹوں پر دل فریب مسکان تھی۔ اسے نہیں علم تھا کہ مہم شاہ کو سلگانے میں اتنا لطف آئے گا۔ السلام علیکم، کمرے میں داخل ہوتے اس نے سلام کیا۔ اس کا دل گھبرا رہا تھا۔ نہیں علم تھا کہ ارم سبقت گین کیسا برتاؤ کریں گے اس کے ساتھ۔ وہ اس وقت بیڈ پر بیٹھی ہاتھوں میں ایک ڈائری لیے بیٹھی تھی۔ اس کی آواز پر جھٹکے سے ڈائری بند کی اور دروازے کی طرف دیکھا جہاں انابیہ سہمی سی کھڑی تھی۔ انابیہ نے ارم کی آنکھوں میں نمی دیکھی تھی،
لیکن ارم سبقت گن اس عمر میں اپنے جذبات نہ چھپا پائے تو ان کا صبر ان کی تڑپ رائے گاہ جانی تھی۔ بڑی مہرہ سے وہ خود کو کمپوز کر گئی تھی، ڈائری کو اپنی دراز میں رکھا اور سنجیدگی سے کہا۔ ان کی آواز پر وہ ڈرتے گھبراتے قدم اٹھاتی ان کی طرف بڑھی۔ تو تم ہو انابیہ شاہ، شاہ حویلی کی سب سے حسین لڑکی۔ ان کی آواز میں طنز بھی تھا اور ٹھہراؤ بھی۔ جی آواز کانپ گئی تھی، یہ طنز تو اسے سہنا تھا اب۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میرا بیٹا ایسے شادی کرے گا، نفی میں سر ہلاتے افسوس سے کہا۔ انابیہ کا سر اور جھک گیا۔ میری بہت خواہش تھی قمر کو لے کر، اور اب تو جیسے ختم ہوگی۔ پھر سے افسوس، یا پھر وہ انابیہ کو جانچ رہی تھی۔ پلیز ایسے نہ کہیں، آپ اپنی ہر خواہش پوری کریں۔ انابیہ نے سر اٹھا کر کہا، آنکھوں میں نمی تھی، اس کی ذات کسی کی تکلیف کا باعث بنی تھی۔ تم میرے قمر کی محبت ہو، جانتی ہو؟ جانچتی نظروں سے اس سے پوچھا۔ انابیہ نے سر جھکوا لیا۔ وہ کیا بولتی کہ قمر نے اس سے کچھ نہیں چھپایا۔ کاش تم حسین نہ ہوتی تو آج تم یہاں ایسے ونی کے نام پر نہ ہوتی، لہجے میں کاٹ تھی۔ انابیہ نے ضبط سے آنکھیں بند کر لی۔ یہی تمہارا قصور ہے انابیہ، ہر لڑکی جو حسین ہے اس کا حسن اس کے لیے وبال جان ہے۔ اب ان کی آواز کسی خواہش سے آتے محسوس ہوئی تھی، ان کی آواز میں تکلیف تھی۔ انابیہ نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ وہ 45-50 سال کے لگ بھگ خاتون تھی، لیکن وجاہت اور حسن اب بھی قائم تھا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ شاہ حویلی کو چھوڑوں گی، کبھی۔ اس کو پھر سے سیف یاد آ گیا اور اس کی خود غرضی۔ کیا مطلب؟ حویلی نہیں چھوڑو گی؟ کبھی نہ کبھی تمہاری شادی ہوتی اور تمہیں حویلی چھوڑنی پڑتی۔ ارم سبقت گن اس بات سے ڈر رہی تھی جو انہیں محسوس ہو رہی تھی۔ نہیں، اگر کیف بھائی نے غصے میں قتل نہ کیا ہوتا تو میری شادی شاہ حویلی میں ہی ہوتی، جس کا خواب مجھے دکھایا گیا تھا۔ ایک ٹرانس کی کیفیت میں وہ ان پلوں کو یاد کرتے بولی، جب جب اسے یہ بتایا جاتا تھا کہ وہ سیف کے مانگیتر ہے۔ تم کسی کی مانگ تھی؟ انہوں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ انابیہ نے انہیں دیکھا، اس کی آنکھوں میں درد تھا جو ارم سبقت گن سے چھپ نہیں رہ سکا۔ جی کسی کی نہیں، اپنے آغا جان کے چھوٹے بیٹے کی مانگیتر تھی، جس نے خود مجھے بلی چڑھایا۔ اس کے بتاتے بتاتے آواز رند گئی۔ یوسف شاہ کا بیٹا۔ ان کی آواز بے دم تھی۔ آپ کو کیسے علم؟ انابیہ نے نہ سمجھی سے پوچھا۔ شاہ حویلی سے ہو؟ کیا مشکل پہچاننے میں؟ ارم سبقت گن نے خود کو نارمل رکھتے کہا۔ انابیہ خاموش ہو گئی۔ قمر سے کہو تمہیں شاپنگ کروائے، کپڑے نئے لے آؤ، سنجیدگی سے حکم دیا۔ انابیہ نے ایک نظر انہیں دیکھا، پھر سر ہلاتے وہ باہر چلی گئی۔ ارم سبقت گن کی آنکھیں بھیگ گئیں، بے دم سی وہ بیلٹ کراؤن سے لگی۔ ان کا ڈر سچ ثابت ہوا۔ وہ ایک اور ارم تھی جو ان کے سامنے کھڑی تھی، بس فرق یہ تھا کہ سامنے کھڑی لڑکی کسی کی مانگ تھی اور اس نے ہی یہ نوبت لائی تھی، جبکہ ارم سبقت گن وہ تھیں جو جس کی مانگ بننا چاہتی تھیں۔ اس کی غلطی پر آج یہاں موجود تھیں۔ تمہاری فطرت بدلی نہیں یوسف شاہ، تمہارا بیٹا بھی ویسا ہی ہے۔ ان کی آنکھ سے آنسو ٹوٹ کر نکلا۔ سر آپ سے کوئی ملنے ہے؟ دروازہ کھٹکھٹاتے ملازم نے کہا۔ کون؟ سیف نے مصروف سے انداز میں کہا۔ کوئی لڑکی ہے سر، نام نہیں بتایا، کہہ رہی ہے کہ آپ جانتے ہیں انہیں۔ ملازم نے مؤدب لہجے میں جواب دیا۔ اچھا چلیں بھیج دیں، سیف نے مصروف سے انداز سے کہا۔ اسے نہیں یاد آ رہا تھا کہ کون ہو سکتی ہے وہ۔ دروازہ کھلا اور جوتے کی ٹک ٹک نے سیف کو متوجہ کیا۔ اس نے سر اٹھا کر سامنے دیکھا تو شنیزا کو کھڑے پایا، جو چہرے پر مسکان سجائے اسے دیکھ رہی تھی۔ سیف کا چہرہ سپاٹ۔ تم؟ اس کی طرف دیکھتے پوچھا۔ تم مجھ سے بیگانہ ہو جاؤ گے سیف، لیکن یہ فطرت میں چاہ کر بھی نہیں اپنا سکتی۔ اس کے سامنے کھڑی وہ دل لگی سے بولی۔ سیف نے ضابط سے اس کی بات صحیح، سب ختم ہو گیا شنیزا، اب میرے دل میں ایسا کچھ نہیں کہ تمہاری طرف پلٹوں۔ یہ بات میں نے اس دن بھی کہی تھی، سنجیدگی سے اسے کہا۔ اپنی فطرت طرف سے اس کے دل میں کوئی خوش فہمی نہیں ڈالنا چاہتا تھا، لیکن حیرت تھی وہ کیوں چاہ رہا تھا کہ شنیزا اس کی طرف نہ آئے۔ اور میں ایسی بات تمہارے منہ سے سننا پسند نہیں کرتی۔ اس کی آواز میں صرف سیف کی طلب تھی، جسے سیف جان گیا تھا، لیکن پھر بھی نہیں مان رہا تھا، کیونکہ وہ ماننا ہی نہیں چاہتا تھا۔ بیٹھنے کو بھی نہیں کہہ رہے، بڑے بے مروت ہو۔ اس سے پہلے سیف کچھ کہتا وہ نروٹے پن سے بولے۔ سوری، بیٹھو۔ سیف نے ماتھا مسلا۔ وہ ہلکا مسکا سے اس کے سامنے کرسی پر بیٹھ گئی۔ کچھ لوگی؟ گہرا سانس لیتے پوچھا۔ ہاں صرف تم دو گے، تھوڑی کے نیچے ہاتھوں کو رکھتے آنچ دیتے لہجے میں کہا۔ شنیزا بی سیریس۔ اس کی بات سیف کو پسند نہیں آتی۔ اگر یہی بات وہ 2 سال پہلے کہتی تو سیف اس کے سامنے سر خم کر دیتا۔ پلیز سیف، مجھے اتنا نہ آزماؤ، تم جیسا ظرف نہیں مجھ میں، مر رہی ہیں تمہارے بنا۔
आंखों में नमी लिए वो इल्तिजाई अंदाज में बोली। सैफ उसकी हालत समझता अपनी जगह से उठा और उसके साथ वाली कुर्सी पर आ बैठा। वो दीवानगी से उसे देख रही थी। देखो शनीजा, तुम देखो, मैं मर जाऊंगी तुम्हारे बिना। सैफ, मुझे मत आजमाओ, आई बेग यू। उसके सामने हाथ जोड़ते वो इस वक्त सैफ को वो मगरूर शनीजा नहीं लगी थी जो कभी यूनिवर्सिटी में हुआ करती थी। तुम ऐसे क्यों कर रही हो? उसके हाथों को थमा था। उसे इस वक्त शनीजा में अनाबे नजर आई थी जिसने जानने से पहले सैफ के आगे हाथ जोड़े थे। दिल तड़प उठा था। इत्तेफाक देखो, हर गुफ्तगू में अब अनाबिया का जिक्र रहने लगा था जो सैफ को महसूस नहीं हो रहा था। तुम्हें इनकार किया था तुम्हारी मोहब्बत में, तुम्हें बचाने के लिए। तुम डैडी को जानते हो, वो इस वक्त तुम्हें एक आम सा लड़का समझते थे, तुम्हें मार डालते। वो उसके हाथों पर हाथ रखे वो रो देने को थी। सैफ ने कोई जवाब न दिया। प्लीज़ मुझे ऐसा छोड़ो ना, तुम्हारे लिए पाक आई हूँ मैं। यहाँ कौन सा रिश्तेदार देखा तुमने मेरा? मुझ में इतना ज़र्फ नहीं कि तुम्हारे साथ के लिए, तुम्हारे मान जाने के लिए मैं कई साल इंतज़ार करूँ। तुमसे द्वारी मुझे मार रही है, अंदर ही अंदर खा रही है। सैफ उसके हाथों पर सर रख के वो रो रही थी। सैफ ने लब भींचे। उसके हाथ तो जैसे अल्फाज ख़त्म हो गए थे। उसे वो हर हर पल याद आता जब उसने अनाबी को तड़पाया था। बात नहीं करता था, उसके सामने आने पर रियूड होता, उसे देखता ही नहीं था, उसे शादी से इनकार करता, उसकी आंखों में नमी देखने के बावजूद उसे तड़पाता। फिर से अनाया थी और सैफ यूसुफ शाह। लगता था कि वो अनाबिया से मोहब्बत नहीं करते, जैसे मोहब्बत करते थे वो सामने थी। लेकिन सैफ यूसुफ का दिल और दिमाग अनाबिया को क्यों सोच रहा था? हैरत की बात थी ना। प्लीज़ सैफ, उसकी तरफ देखते उसने मिन्नत की। चुप कर जाओ। उसकी आंखों से आंसू साफ किए। क्या लोगे मेरा होने के लिए? सैफ यूसुफ शाह। वो उसके सजीदा चेहरे को देखते ही बोले, शनीजा। सैफ ने गहरा सांस ली। मेरी जान लोगे क्या, ये जानते भी कि मैं तुम्हारे साथ जीना चाहती हूँ? फिर से वही तड़प। मैं तुम्हें इस नज़र से सोच नहीं पा रहा शनीजा, प्लीज़ समझो, मुझे वक्त दो। उसके हाथों से हाथ निकालते वो ठहरे हुए लहजे में बोला। वो उसकी सूरत देखते रह गई। देख नहीं पा रहे तो किसको देखा है ऐसे? उसकी आंखों पर आंखें जमाए वो संजीदगी से बोली। आंखें झपक नहीं पा रही थी। सैफ को ऐसे लगा कि उसकी चोरी पकड़ लेगी। उसे डर लगा कहीं उसकी आंखों में अनाबिया का चेहरा तो नहीं। अनाबिया उसके दिमाग ने कलेक्ट किया। वो अपनी ही सोच पर हैरान था। सैफ, उसने फिर पुकारा। कोई भी नहीं है, लेकिन अब वही मुकाम तुम्हें देना मुझे मुश्किल लग रहा। खुद को कंपोज करता वो सीट से उठा और खिड़की के पास खड़ा हुआ। वो उसकी पुश्त को देख रही थी। मुझे तुम्हारे साथ जीना है सैफ, तरस खा लो या एहसान कर लो, लेकिन मुझे छोड़ना मत। अपनी जगह से उठती वो बिल्कुल टूटी हुई महसूस हुई। सैफ नहीं पलटा, वो खामोशी से ऑफिस से चली गई। सैफ ने गहरा सांस लिया। फिर से उसकी आंखों में अनाबी का चेहरा रक्स कर रहा था।